वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान की सियासत की उलझी हुई डोर का जब कोई सिरा हाथ पे नहीं आता और कोई बात समझ में नहीं आती तो लोग खुद जमा तफरीक करके सूरत हाल को समझने के बजाय फिर ऐसे माहिरीन का मदद लेते हैं जो एस्ट्रोलॉजी से और सितारों की चाल से और इस तरह के जो दीगर उलूम हैं उनकी मदद से हालात का अंदाज़ा लेते हैं, जायज़ा लेते हैं और वो लोगों को उसके बारे में बताते हैं। तो हाल ही में एक साहब पाकिस्तान की मुमताज़ एस्ट्रोलॉजिस्ट सामिया ख़ान के पास गए। तो सामिया ख़ान ने जो कुछ बताया वो बहुत दिलचस्प है। उन्होंने अपनी गुफ्तगू की इब्तिदा एक मिसरे से की और मिसरा वही है हमारा जाना पहचाना जो एक उस्ताद शायर का शेर का दूसरा मिसरा है कि इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। तो वैसे अगर हम इस पूरे शेर को सुने तो ये पूरे का पूरा शेर पाकिस्तान की सूरत हाल की बड़ी खूबसूरती से वजाहत करता है। शेर इस तरह से है कि दिल के फफोले जल उठे सीने के दाग से, दिल के फफोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। तो ये जो घर के चिराग से आग लगी है ये क्या है? इसका मुज़ाहरा मनी बिल की मंजूरी से पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्लिमानी पार्टी के इजलास में देखने को मिला, जब परवेज़ खटक जैसे एक सियासतदान इमरान ख़ान के सामने खड़े हो गए और उन्होंने उनको चैलेंज किया और कहा कि हम आपको वोट नहीं देना चाहते, हम मनी बिल को वोट मिनी बजट को वोट नहीं देना चाहते। आप हमारे हकूक़ के गासिब हैं और आप हमारे वोट से आए और हमें नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये वो जो गैस के कनेक्शन देने पे खैबर पख्तूनख्वा में पाबंदी है उसको उन्होंने बुनियाद बनाया। तो नाज़रीन बात ये है कि जब इस तरह के वाक़यात होते हैं तो ये अचानक नहीं होते, किसी हादसे के नतीजे में नहीं होते। पाकिस्तान की और पाकिस्तान नहीं दुनिया भर की जो पॉलिटिक्स है उस पॉलिटिक्स के अगर असरार और रमूज़ को देखें तो इसके पीछे बड़ी मेहनत होती है, बड़ी अरेंजमेंट की जाती है और अपने अपने किरदार अपनी अपनी जगह पर खड़े किए जाते हैं, उनके डायलॉग तय होते हैं। तो वो जो तयशुदा एक स्क्रिप्ट होता है उसके मुताबिक इस तरह के वाक़यात रूनुमा होते हैं। तो ये जो वाक़या कल रूनुमा हुआ है ये दरअसल एक लंबे स्क्रिप्ट की इब्तिदा है और आने वाले कल की ख़बर दे रही है। तो सामिया ख़ान ने तो ये बताया है कि ये जो साल है ये इमरान ख़ान के लिए बहुत खौफनाक है। उन्होंने कोई तारीख़ भी बताई कि फ़लाँ तारीख़ तक अगर वो स्टेप डाउन कर जाएं तो उनके हक़ में बेहतर है, वरना हालात उनके काबू में नहीं रहेंगे और उनके लिए मसाइल बढ़ते चले जाएंगे। तो नाज़रीन ये मसाइल कैसे बढ़ेंगे? इन मसाइल के हल में एक रुकावट, बड़ी रुकावट थी वो ये थी कि ये मिनी बजट मंजूर हो जाए। मिनी बजट जो है ये हम आप सब जानते हैं कि ये IMF की हिदायत पर और IMF की ख्वाहिश पर और IMF से जो कर्ज़े की अगली किस्त है वो लेने के लिए ये मंजूर करना ज़रूरी था, वरना न ये हुकूमत इस मिनी बजट का बोझ उठाने के लिए तैयार है, ना आने वाला कोई सियासतदान इसका बोझ उठाने के लिए तैयार है। तो बेसिकली ये एक ऐसी चीज़ है जिसका बोझ कोई उठाना नहीं चाहता। लेकिन इमरान ख़ान चूँकि फंसे हुए थे और इनके लिए कोई यानी वो जो कहते हैं ना उगल सकते हैं ना निगल सकते हैं, तो उनके पास कोई ऐसा ऑप्शन नहीं था, लिहाजा उनको ये मिनी बजट मंजूर कराना ही था। और यूँ समझिएगा ये बली के बकरे थे जिनसे ये काम लिया गया। अब ये इनसे काम ले लिया गया है तो अब इसके बाद जो है अब तमाशा असल शुरू होगा और इस तमाशे की इब्तिदा जैसे कि हमने अर्ज़ किया पार्लिमानी पार्टी के इजलास में हो चुकी, जहां परवेज़ खटक जो है वो इमरान ख़ान के सामने डट के खड़े हो गए और उन्होंने इमरान ख़ान को चैलेंज किया। उसके जवाब में इमरान ख़ान ने एक उस तरह का तर्ज़ अमल इख्तियार किया जैसे पाकिस्तान की सियासत में लोग अल्ताफ़ हुसैन की शक्ल में देखते चले आए हैं। अल्ताफ़ हुसैन पर जब भी कोई कड़ा वक्त आता था, जब भी इम्तिहान की कोई घड़ी आती थी, वो उस वक्त एक बहुत बड़ा ड्रामा क्रिएट करते थे और वो ख़िताब करते थे और रोते हुए ख़िताब किया करते थे
اور یہ کہا کرتے تھے کہ اوکے اگر مجھے آپ نہیں مانتے، مجھ پہ اعتبار آپ کو نہیں ہے، آپ مجھے ایماندار اور درست نہیں سمجھتے، لیجئے میں آج سے ایم کیو ایم کی قیادت سے اور دستبردار ہوا، میرا آپ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اب آپ چلائیے اپنی سیاست، چلائیے اپنے لے لیجئے اپنے جیسے بھی حقوق لینے ہیں وغیرہ، اس طرح کا وہ ایک ڈرامہ کریٹ کیا کرتے تھے۔ تو جو پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہے بدھ کا، پاکستان تحریک انصاف کا، اس میں کم و بیش ایسا ہی ڈرامہ کریٹ ہوا، جس میں عمران خان کو چیلنج کیا گیا، اور چیلنج بھی گھر کے چراغ نے کیا، دل کے پھپھولے نے کیا، اور اس چیلنج کے بعد عمران خان کے پاس کوئی راستہ اس کے سوا نہ رہا کہ انہوں نے الطاف حسین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے پارٹی سے علیحدگی کی اور حکومت سے علیحدگی کا کہا کہ جی جس کو دینا ہے آپ اقتدار دیجیے، اب میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ تو ناظرین، اس کے بعد بیسیکلی اب کہانی شروع ہونے جا رہی ہے، اصل ڈرامے کا آغاز اس وقت شروع ہو جائے گا، اور اس کی جو شروعات ہیں ہم پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض کر چکے ہیں۔ اس کی شروعات جیسے کچھ عرصہ پہلے ابھی خیبر پختونخوا میں یہ جو ہیں آپ کے پرویز خٹک صاحب، ان کے قریبی عزیز جو ہیں، وہ پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر پاکستان مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کر چکے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے، اور یہ آنے والے دن کی سیاست کی خبر دے رہا ہے۔ اس کے علاوہ بھی ایک بہت اہم واقعہ ہوا ہے جس پہ زیادہ توجہ نہیں دی گئی، وہ یہ ہوا کہ ضلع سرگودا میں ایک بہت بڑی روحانی گدی ہے سیال شریف کی۔ سیال شریف کے ایک چشم و چراغ جو ہیں وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر چکے ہیں۔ یہ بھی آنے والی سیاست کی ایک بڑی تبدیلی کی خبر دیتا ہے یہ واقعہ۔ آپ کو یاد ہوگا کہ سیال شریف کی گدی نے نواز شریف کے آخری دور میں جو گزشتہ حکومت تھی اس میں ان کے لیے بڑے مسائل پیدا کیے تھے۔ رانا ثناء اللہ کے ایک بیان پر انہوں نے ایک بہت بڑی تحریک چلائی ختم نبوت وغیرہ کے سلسلے میں، اور نواز شریف کا ناطقہ بند کر دیا، اور بیسیکلی جو سیال شریف کی جو گدی تھی اور جو اس کے سجادہ نشین تھے، وہ بنیادی طور پر ان کو متحرک کیا گیا تھا پاکستان تحریک انصاف کے حق میں۔ تو اس مرحلے پر اگر وہ اتنے ہی یعنی اس حکومت کے اور پاکستان تحریک انصاف کے حق میں معاملات اتنے ہی اچھے ہوتے، تو اس کے نتیجہ یہ ہوتا کہ آج اس گدی کے چشم و چراغ جو ہے آئندہ الیکشن کے لیے تحریک انصاف کا رخ کرتے۔ ایسا نہیں ہوا، وہ پاکستان پیپلز پارٹی میں گئے ہیں، تو یہ ہوا کے رخ کو پہچاننے کی بات ہے۔ اس سے سمجھ میں آ جانا چاہیے کہ ہوا کس رخ کی چل رہی ہے اور کیا ہونے جا رہا ہے۔ اصل میں اب اگر سیاسی پنچھی جو ہیں وہ اڈاری مار کے تحریک انصاف کی طرف سے پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف جا رہے ہیں اور دیگر جماعتوں کی طرف جا رہے ہیں، تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اس حکومت کا چل چلاؤ آ گیا ہے۔ اور سامعہ خان کا تو کہنا یہ ہے کہ یہ حکومت اب عمران خان کی حکومت ان کو مستقبل میں نظر نہیں آ رہی، اور ان کے لیے مسائل بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور انہوں نے ایک تاریخ بھی دی ہے کہ اگر وہ فلاں تاریخ تک سٹیپ ڈاؤن کر جاتے ہیں، وہ علیحدہ ہو جاتے ہیں حکومت سے، تو ان کے لیے مسائل میں کمی ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر وہ کشیدگی اختیار کرتے ہیں، تصادم کا راستہ اختیار کرتے ہیں، تو ان کے مسائل میں اور مزید اضافہ ہو جائے گا، اور یہ اس حکومت کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے سیاسی مستقبل جو ہے وہ یعنی یوں کہیے کہ وہ تاریک ہو جائے گا۔ تو اس سیاسی مستقبل کے تاریک ہونے کی ابتدا بدھ کے دن پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی کے اجلاس سے ہو چکی ہے۔ اس اجلاس میں ہم دہرا دیں کہ پرویز خٹک صاحب نے عمران خان صاحب کے سامنے کھڑے ہو کر کہا کہ آپ ہمارے ووٹ سے آئے اور ہمارے مفادات کے خلاف کام کر رہے ہیں، ہم آپ کو ووٹ نہیں دے رہے، آپ کی پالیسیوں کے ساتھ نہیں چل سکتے۔ تو بنیادی طور پر یہ ایک یوں کہیے کہ یہ ایک دکھاوا تھا، یہ ایک ابتدا تھی۔ اس منی بجٹ کو منظور ہونا تھا کیونکہ اس کے پیچھے اور بہت سارے عوامل تھے، وہ منی بجٹ جو ہے وہ منظور ہو گیا۔ لیکن اب یہ جو ڈرامہ ہے اس کا جو اسکرپٹ کے باقی حصے ہیں وہ شروع ہو جائیں گے، جس کی ابتدا کل اس سے ہو گئی۔ اب اس کے بعد آپ یہ دیکھیے کہ یکے بعد دیگرے سیاسی اڑانیں شروع ہو جائیں گی، اور اس اڑان کا
ایک بڑا جو یعنی علامت ہے وہ بھی سامنے آ چکی خواجہ سعد رفیق کی صاحبزادی کی شادی کے موقع پر، جس میں جہانگیر ترین شریک ہوئے اور انہوں نے جہاز کے رخ کے مڑنے کی بھی اطلاع دی۔ اور اب ایسے سیاسی مبصرین یہ اطلاع دے رہے ہیں، ایسے سیاسی مبصرین جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے زیادہ گہرا ہے اور ان کے ساتھ ان کی محبت کے رشتے زیادہ گہرے ہیں، وہ یہ خبر دے رہے ہیں کہ وہ جو جہانگیر ترین کا جہاز ہے اس میں نواز شریف اور جہانگیر ترین اکٹھے بیٹھے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اب آنے والے دنوں میں اگر یہ فیصلہ ہو جاتا ہے اور نواز شریف اور جہانگیر ترین کی تعیاد نااہلی بھی کالعدم قرار پا جاتی ہے اور یہ لوگ دونوں ایک جہاز میں بھی سوار ہو جاتے ہیں، تو اس کے بعد کوئی یعنی یوں سمجھیے کہ پھر پردہ گرنے میں کوئی دیر نہیں رہے گی اور منظر بالکل بدل جائے گا۔ ناظرین، اللہ حافظ۔